السلام علیکم سیال کوٹ جیتا شارٹ پچ بال پہلا بال ڈاٹ کروا گئے ہیں فرمان لیفٹی ہر دوسری بال پہ چھکے تھے یہاں پہ اس بار بہترین بال اگین فرمان لیفٹی رسام علی دو لگاتار ڈاٹ تیسرا بال اگین بہترین بال اگین بہترین بال رسام علی سامنے فرمان لیفٹی فرمان لیفٹی اگین ڈاٹ فرمان لیفٹی رسام علی فرمان لیفٹی اگین ڈاٹ بال نمبر فائیو ڈاٹ کیا بالر بنیں گے ٹورنامنٹ کے میڈل نمبر شاٹ اس بار کے اندر میں کیچ کال ہے ساکی لیفٹی ساکی لیفٹی ساکی جی ہاں کیچ او مائی گڈنس کین یو بلیو دیٹ میڈل نمبر